بسم الله الرحمن اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر ربي يسر ربي يسر ولا تعسر ولا تؤثر ولا تعسر عين کی آواز آئے تعسر تؤثر وتمم بالخير وتمم بالخير خير خير وبك نستعين وبك نستعين يا فتاح يا فتاح ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما دیکھیے یہ دعا کا ترجمہ بھی لکھا ہے، تو کتنے فائدے مند ہے یہ دعا کا پڑھنا۔ کسی بھی چیز کو یاد کرنے سے پہلے اس دعا کو پڑھ لیجئے، انشاءاللہ اللہ پاک کامیابی دیں گے۔ انشاءاللہ۔ تو جو ہم نے پچھلی کلاس میں یعنی کل پڑھا تھا وہ ساری چیزیں آپ کے سمجھ میں آئیں، پریکٹس کی آپ لوگوں نے؟ کیا بات ہے بھائی، آواز نہیں آ رہی کسی کی؟ نہیں پریکٹس کی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگوں نے پریکٹس کی تھی؟ جی جو ہاں جو مخرج ہم نے سیکھے تھے اس میں مشکل لفظ، مشکل الفاظ جیسے اور بتائی تھی تدلیل، ہے نا؟ جی فجعلہم، جسے کسی سے عین نہیں نکل رہا تھا تو اس کی پریکٹس ہوئی تھی۔ ہاں تو دیکھیے بنا پریکٹس کے کچھ بھی نہیں ہوگا، ہے نا؟ سمجھ لیجئے آپ لوگ کہ ہم کلاس لینے کے بعد اگر ہم بعد میں تھوڑا سا وقت نہیں دیں گے تو بہت مطلب فائدہ بالکل نہ کے برابر ہوگا، کیونکہ کلاس میں صرف سمجھانے اور بتانے کے لیے اور تھوڑی سی پریکٹس کروانے کے لیے ہوتی ہے کلاس، اور آپ ہے نا الگ سے تھوڑی سی اس کی پریکٹس کریں گے تو اس میں آپ کو فائدہ ہوگا، ہے نا؟
इंशाल्लाह। तो प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना। अगर हमको शौक है और सीखना है तो प्रैक्टिस करना पड़ेगी, है ना। और सबक भी डालना है, ठीक है। जी। सबसे पहले अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू करें, सब लोग सलाम करें। अस्सलामु अलैकुम अस्सलामुअलैकुम अस्सलामु वरहमतुल्लाहि अलैकुम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम अस्सलामु अलैकुम अस्सलामुअलैकुम। अगर आप जिसे करना चाहें तो अस्सलामु अलैकुम इस तरह जल्दी जल्दी में अस्सलाम अलैकुम नहीं कहना है ना। आपको पता है इसमें देखो लिखा है कि क्या मायने हैं सलाम के। तो अगर हम गड़बड़ करेंगे सलाम करने में तो उसके मायने तब्दील हो जाएंगे, है ना। देखिए, जो सही मायने हैं, मैं अल्लाह से क्या मांगती हूँ। सलाम शैतान शैतान मरदूद से और नहीं, ये अस्सलाम वालेकुम कह रही हूँ, ये तो आउज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह है। अरे हम किसी से सलाम करते हैं तो हम उसके ऊपर सलामती भेजते हैं ना। फर्स्ट और पेज अगर पे हम, होगा साहिल साहब, फर्स्ट पेज पे नहीं है इसके? हाँ फर्स्ट पेज पे है ना। वो आउज़ु बिल्लाह लिखा था तो वो हाँ, वो सब लोग उसका अपना पढ़ लिया। तर्जुमा बताने लगे। जी, इसमें हिज्जे भी करवा दीजिए, हिज्जे करके तो ये उस पे पढ़ लेंगे। हाँ, तो देखिए पहले जो अलीफ बना है वो देखने में अलीफ है ना। जी सबको दिख रहा है अलीफ है, जी लेकिन उसके ऊपर क्या है। जबर जबर की हरकत है जबर ना। की हरकत है। हाँ, जबर की हरकत है तो हम उसको फिर हमजा पढ़ेंगे। देखने में वो सबको अलीफ लग रहा है, लेकिन जब अलीफ के ऊपर कोई एराब होती है, एराब के मायने होते हैं जेर जबर पेश जजम, है ना। तो अगर अलीफ के ऊपर ऐसा कुछ लगा है तो हम उसको हमजा पढ़ेंगे। तो हमजा को हम मिलाएंगे काय से, किससे मिलाएंगे। सीन से सीन से सीन से। हमजा सीन जबर अस। क्या बात है, आवाज नहीं आ रही। हमजा सीन जबर अस। सीन जबर अस। आज क्या बात है, जोश नहीं है पढ़ने में, है ना। बहुत कम आवाजें आ रही हैं। सब मिल के बहुत अच्छी तेज आवाज में बोला करें, है ना। हमजा सीन जबर अस। इन लोगों की हमजा आवाज ही सीन नहीं आए। जबर अस। नाहिदा साहब, अगर इन लोगों की आवाज ही नहीं आए तो इन लोगों को खड़ा करके, ये जहाँ काम कर रही हो, खड़ी हो बैठी हो, खड़ा करके दो चार एक्सरसाइजेस करवा दिया करिए, ऐसे हाथ ऊपर करके, वो क्लैपिंग वाली, जंपिंग वाली, छोटे बच्चों को करवाते हैं ना जैसे। नींद से, ऊंग से जाग जाएंगे जिस भी चीजों से सोने नहीं, का वक्त हो रहा है। आप लोग है ना क्लास में आने से पहले थोड़ा सा नाश्ता वाश्ता कर लिया करें, फिर आवाज निकलेगी। अब आप लोगों को एक एक्सरसाइज का होमवर्क भी दे दिया करेंगे, ठीक है। अपनी हमारी तो दिन भर वैसे ही बहुत एक्सरसाइज होती है। नहीं, वो वाली एक्सरसाइज से तो नींद आती है, नींद आने हाँ, लगती है। जो इससे नहीं हम आएगी। करवाएंगे आपसे एक्सरसाइज, जंपिंग जैक्स करवाएंगे, तो आपको उससे नींद भाग जाएगी और हम्म। इंशाल्लाह कुछ कैलोरीज भी बर्न हो जाएंगी आप लोगों की। हम्म। तो आप जल्दी से जोश से करिए, नहीं तो अभी एक्सरसाइज करवा लेते हैं। हाँ, क्योंकि देखिए जब सब अच्छे से एक साथ बोलते हैं ना तो पढ़ाने में बहुत मजा आता है। अब आप लोग थोड़ा इंटरेस्ट नहीं लेते ना तो हमें भी ऐसा लगता है कि लोग जबरदस्ती थोप रहे हैं हम इन लोगों के ऊपर। तो हमें शौक से पढ़ना है और शौक से पढ़ाने वाली बात है ना। जी मैं अपनी तरफ से पूरा शौक जाहिर करती हूँ। मैं जितना बोलती हूँ आप लोग तो उसका एक जरा बराबर भी नहीं बोलते, ये सोचिए आप, है ना। जी पूरा टाइम मेरी आवाज आती है। तो इंशाल्लाह अब शुरू करते हैं हम, है ना। जी हमजा सीन जबर अस। हमजा सीन जबर अस। सीन जबर सा। सीन जबर सा। अच्छा, हमने इसको 2 बार क्यों कहा। तजदीद लगी है। तस्दीद लगी है जी। माशाल्लाह। तो तजदीद वाले हुर्फ को हम 2 बार पढ़ते हैं। तो हमजा सीन जबर अस, सीन जबर सा। अस्सा। लाम अलीफ जबर ला। लाम अलीफ जबर ला। अस्सला। अस्सला। मीम पेश मू।
میم پیش السلام السلام عین زبر عین زبر آ عین زبر عین زبر آ عین تو نکال رہے ہیں، جب عین نکال رہے ہیں تو آ بول رہے ہیں، بعد میں آواز آ رہی ہے۔ اگر ہم عین بول رہے ہیں آ آواز آئے گی، عین زبر عین زبر آ ہاں ایسے۔ لام یا زبر لئی لام یا علی، علی کاف میم پیش کم کاف میم پیش پیش کم علیکم، علیکم ہاں السلام علیکم۔ السلام علیکم اب یہ اس پہ جو ورحمت اللہ لکھا ہے نا، اس میں زبر نہیں ہے، تو واو زبر وا ہوگا، اور راہ زبر رح، واو ورح زبر وا را را ہا زبر رح ورح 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 میم زبر ما، میم زبر ما ورحمہ۔ ورحمہ اب تا ہے چھوٹی، جو یہ تا بنی ہے چھوٹی ہا جیسی، اس کے اوپر دو نقطے ہیں، تو یہ تا ہے نا، اور الف کے اوپر کوئی اعراب نہیں ہے نا، تو ہم لفظ اللہ کا جو لام ہے جس پہ تجدید لگی ہے، اس سے ہم تا کو ملائیں گے، تا لام پیش تل تا لام پیش تل رحمت ورحمت لام کھڑا زبر لا، دیکھیے تجدید لگی ہے نا، تو دو بار جی پڑھا جائے گا، دو لام بار کھڑا پڑھیں زبر لا، لام کھڑا زبر لا ورحمت اللہ، ورحمت اللہ حاضر ہی، حاضر ہی یہ چھوٹی ہاں ہے نا، جی تو ہم اس کو حاضر ہی ایسے پڑھیں گے، ورحمت اللہ۔ ورحمت اللہ اب یہاں پر لفظ اللہ سے پہلے تا کے اوپر پیش ہوگا، تو ہم لفظ اللہ کو موٹا پڑھیں گے، ورحمت اللہ، ورحمت اللہ واو زبر وا، واو زبر وا با زبر با، با زبر با وبا، وبا را زبر را، را زبر را برا، وبرا کاف علی زبر کا، کاف علیف زبر کا وبرکا، وبرکا تاپشتو، تابش وبرکاتو، وبرکات وبرکات ہا پیش ہوگا۔ حافظ ہو اب آپ چاہیں تو وبرکاتہ پڑھ کہہ سکتے ہیں، آپ چاہیں تو وبرکاتہ ایسے کہہ سکتے ہیں، جی ہے نا۔ السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ورحمت اللہ بہت سے لوگ ورحمت اللہ کہتے ہیں، تو را کے نیچے زیر نہیں آئے گا، زبر آئے گا اوپر، ہے نا، ورحمۃ اللہ ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ آیا اچھے سے سمجھ میں؟ اب ہم کو ایسے ہی سلام کرنا ہے نا، تھوڑی سی دیر لگے گی سلام کرنے میں، جیسے بہت سے لوگ جلدی کی وجہ سے السلام علیکم کہہ دیتے ہیں، تو وہ غلط ہو جاتا ہے، اس کے معنی ہو جاتے ہیں آپ پر جیسے سلام کا مطلب ہوتا ہے آپ پر سلامتی ہو، اور جو السلام علیکم یا کچھ اور طریقے سے کرتے ہیں تو آپ پر موت ہو، اس طرح کا ہوتا ہے ترجمہ، تو ہمیں صحیح طریقے سے سلامتی بھیجنا ہے سب پر، جس کو بھی سلام کر رہے ہیں نا، جی تو کر بتائیں سب لوگ مل کے ایک ساتھ آواز میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھو ابھی مجھے آواز آئی کسی کی ورحمہ، ہے نا، جس نے بھی ورحمہ کہا ہے تو وہ درست کریں، پریکٹس کر کے ورحمہ ورحمہ رحمہ ورحمہ، ہاں رحمہ ورحمہ۔ ورحمہ چاہیں
آپ چاہیں تو یہ اس کو لکھ کر رکھ لیں، ہے نا، جو ابھی آپ کو بتایا نا، زیر زبر پیش، را کے اوپر زبر ہے، واو پہ زبر ہے، را پہ زبر ہے، اور ہا پہ جزم ہے، ورحمہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلیے اس کی تھوڑی سی پریکٹس کر لینا آپ لوگ، ہے نا۔ جی اسی طرح تعوذ تسمیہ کی بھی ہمیں پریکٹس کرنا ہے نا۔ جی یہ سارے حرف آپ پہچانتے ہیں، اور جو اس کے اوپر اعراب لگی ہیں وہ بھی پہچانتے ہیں، بس آپ کو تھوڑا سا ادا کرنے کا طریقہ سیکھنا ہے کہ ہمیں کون سا حرف کس طرح کے مخرج سے ادا کرنا ہے نا۔ جی بس حرفوں کے مخرج پہ دھیان دینا ہے ہمیں، کہ ہمیں ان کو اس طرح سے ادا کرنا ہے، جیسے اعوذ۔ ہاں دیکھیے، ہم اعوذ نہیں کہیں گے، ہم کہیں گے اعوذ۔ حمزہ، یہ جو الف ہے اس کے اوپر زبر کی حرکت ہے، تو یہ حمزہ کی آواز آئے گی، حمزہ زبر ہے نا۔ اب عین کی آواز آئے گی، عین واو پیش ہاں، اس طرح سے کہیے ہاں، حمزہ کی آواز حمزہ جیسی آنا چاہیے، اور عین کی آواز عین جیسی آنا چاہیے، ہے نا۔ اعوذ السلام باللہ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کس نے باللہ سلام کرا؟ جی میں ناز فاطمہ۔ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں، السلام السلام علیکم علیکم ورحمۃ اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ۔ ہم سب کو یہ پریکٹس کرنا ہے سلام کرنے کی، ہے نا۔ جہاں جہاں زیر زبر پیش ہے، ہم کو اسی طرح اسی حساب سے حرفوں کے مخرج کے حساب سے ادا کرنا ہے نا۔ زیر کی جگہ زیادہ تر لوگ را پہ زبر کی جگہ زیر پڑھ دیتے ہیں نا، تو وہ نہیں ہونا چاہیے، ورحمت اللہ ہی ہے نا۔ تو ہم انشاءاللہ اس کو درست کریں گے پریکٹس کر کے، اور جب سبق ڈالیں نا آپ، سب سے پہلے اس چیز پہ دھیان دیں کہ السلام علیکم صحیح طریقے سے کر کے پھر تعوذ تسمیہ پڑھ کے ڈالیں، جتنا آپ ڈال سکتے ہیں سبق وہ ڈالیں، ہے نا۔ جی اور اگر آپ اور جو سیکھ رہے ہیں، اگر اس میں سے کچھ آپ کو صحیح لگ رہا ہے پریکٹس کر کے، وہ بھی ڈال دیں، ہے نا۔ اور لیکن ایک ہی ریکارڈنگ ڈالنی ہے نا۔ اچھا، ان کو ناہدہ صاحبہ وہ لین کا قاعدہ ہو رہا ہے نا یہاں، تو اس کو جی وہ بھی یہ لوگ نہیں سمجھ پاتے ہیں، کیونکہ ابھی قاعدے نہیں پڑھے، تو اس کی مشق کرا دی ہے۔ السلام علیہ جو ہے نا، علیہ، وہ یہ لوگ وہ جی بھی مسٹیک کر رہے ہیں۔ علیہ، تین ہی چیزوں پہ دھیان رکھنا ہے، اگر آپ لوگ غور کریں تو یہ علیہ پر، اور آئین کی آواز پر، اور آپ کا لفظ اللہ اس میں موٹا پڑا جائے گا، موٹا پڑا جائے گا جی نا ناہدہ صاحبہ اس میں، موٹا السلام پڑھیں گے، ہاں، زبر و پیش ہوگا، پیش ہے تاپے، تو ہم موٹا پڑھیں گے لفظ اللہ کو۔ رحمت اللہ والے اللہ کی لفظ کی بات کر رہی ہوں، یہاں موٹا پڑا جائے ہاں، گا، تو یہ تین ورحمت چیزوں کا، اللہ۔ ہاں، تین جی چیزوں کا خیال رکھیں۔ اور یہ رحمت اللہ جو اپن بولتے ہیں نا، اس کی بھی بہت غلطی ہوتی ہے، رحمت اللہ، یہ میں خود اتنا غلط بولتی تھی، مجھے ناہدہ صاحبہ اور نازلہ صاحبہ نے اتنا ٹوک ٹوک کے ٹھیک کرایا ہے، آپ نے غلط بولا، ابھی آپ نے غلط سلام کرا، تو میں بولتی تھی اچھا اچھا، میں پھر سے کرتی تھی، پھر میں کرتی تھی، پھر میں ہمیشہ خیال رکھنے لگی، اور میں 2-3 بار سلام کرتی تھی اس وجہ سے۔ میں بھی رہ بولتی تھی، اپن سب کو ایسی عادت ہوتی ہے کہ وہ کچھ رہ ہی نکلتا ہے، راہ ہوتا ہے وہ، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، سب سے یہ مسٹیکس ہوتی ہیں، انشاءاللہ آپ لوگ پریکٹس کریں گے تو نکل آئے گا وہ سب، انشاءاللہ۔ جی انشاءاللہ۔ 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 جی، تو ہم پریکٹس سے سب ٹھیک کر سکتے ہیں، سب کے پاس ہوتی ہیں غلطیاں، ہم لوگ بھی جب سیکھ رہے تھے تو ہم لوگوں سے بھی کافی غلطیاں ہوئیں، کافی نہیں، اچھی خاصی ہوئیں، تو ہم لوگوں نے بھی پریکٹس کر کے ہی درست کی ہیں، اور ابھی تو کافی ہیں، ان کو بھی ٹھیک کرنا ہے۔
تو اسی طرح آپ بھی کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، نہ شرم کی بات ہے، نہ جھجک ہے، کچھ نہیں، آرام سے پریکٹس کریں، انشاءاللہ درست ہوگا، اور انشاءاللہ جب ہمارا درست ہوگا تو ہم دوسروں کا درست کروائیں گے، ہے نا، جی اپی، انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، ہے نا۔ تو ہو جاتی ہیں غلطیاں بہت سو کہ اب شروع سے جو عادت ہے سلام کرنے کی تو وہ جی ہے، بس وہ منہ پہ چڑھ جاتا ہے، تو دھیرے دھیرے انشاءاللہ ہم اس کو بدلیں گے۔ جی تو اب یہ دیکھیں کہ جیسے السلام، یہ تشدید والا تو آپ نے صحیح بتا دیا، جو لام پہ ہے تو یہاں پہ بھی ہم اسے کھینچیں گے السلام، اور میم پہ جی، پیش ہے تو اس کو ہم بالکل نہیں کھینچیں گے، جلدی پڑھیں گے، ہے نا، حرکت کو ہم تو جلدی پڑھیں گے۔ جی بالکل نہیں کھینچتے۔ عین پہ بھی زبر کی حرکت ہے، ہم اس کو بھی نہیں کھینچیں گے، جلدی جی، پڑھیں اس گے۔ کو بھی نہیں۔ اسی طرح اب جب یہ ہمارا یہ والا حصہ ہے، اس لام پہ کے زبر یہ نہیں۔ لام یا زبر لئی کر رہے ہیں نا ہم، جو یا جی جزم والی یا سے پہلے اگر زبر ہوگا تو یالین ہوگا تو ہم اسے جلدی جی، پڑھیں گے، علی، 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 علی نہیں کہیں گے، علی کہیں گے، لام لئی، یا زبر لئی، لئی۔ ہے نا، جی اپی، علی، لین کا قاعدہ لگ رہا ہے یہاں پر۔ جی یالین ہو رہا ہے، تو ہم جی اس کو یالین جلدی ہو رہا پڑھیں گے۔ ہے۔ ہاں بہت سے لوگ اس کو پڑھتے ہیں لام یا زبر لئے، تو ہمیں یہ جی معروف، یہ مجہول طریقہ ہے، ہمیں مجہول طریقے سے نہیں پڑھنا ہے، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم کوشش کریں گے جو مجہول ہے ان کو معروف طریقے سے پڑھیں، ہے نا۔ جی تو لام یا زبر جی، لئی کہیں گے ہم، لئی، علی، ہے نا، لئی، جی اور لئی۔ بس، ہاں، اور کاف اور میم، کاف پہ پیش ہے اور میم پہ جزم ہے تو ہم اس کو ملا کر پڑھیں گے، جزم والے حرف کو ہم پہلے والے حرف سے ملاتے ہیں نا۔ ملا کر پڑھیں گے۔ جی اور را کے اوپر جب زبر ہوتا ہے، یہ پیش ہوتا ہے، تو ہم را کو موٹا پڑھتے ہیں، موٹا ورح، پڑھتے ہیں۔ ورح، ورا، کیونکہ ہاں را پہ زبر ہے، تو ہم اس کو ورحمت اللہ، اب لفظ اللہ یہ جو آپ کو لفظ اللہ دکھ رہا ہے لکھا ہوا، اس کے پہلے جی والے حرف پہ اگر پیش یا زبر ہوتا ہے تو ہم لفظ اللہ کو موٹا پڑھتے ہیں، جیسے ہم موٹا را کو پڑھتے موٹا ہیں۔ پڑھتے ہیں، اسی طرح جی ہم لفظ اللہ کو بھی موٹا پڑھتے ہیں۔ موٹا اور اگر پڑھتے ہیں۔ زیر ہوتا ہے ان دونوں کے سامنے، را کے نیچے بال، زیر ہوگا تو ہم را کو باریک پڑھیں گے، باریک لفظ پڑھیں گے۔ اللہ سے پہلے، ہاں، لفظ اللہ سے پہلے اگر زیر ہے تو ہم باریک پڑھیں گے، اور باریک لفظ پڑھیں گے، اللہ سے پہلے زبر و پیش ہے تو ہم اس کو موٹا پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے۔ ورحمت اللہ، ہے نا، جی اس جی طرح پڑھیں گے، رحمت وبرکاتہ۔ اللہ۔ ورحمۃ تو ان، اللہ۔ ہاں، ان چیزوں پہ ہم دھیان دیں گے تو انشاءاللہ ہمارے الفاظ درست ہو جائیں گے، ہے نا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام السلام علیکم علیکم ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ۔ ہاں، تو جب بھی آپ سبق ڈالیں نا، تو سب سے پہلے بہت اچھے طریقے سے سلام کریں، پھر تعوذ تسمیہ پڑھیں اچھے طریقے سے، اور پھر ہے نا جو آپ سبق ڈال رہے ہیں وہ ڈالیں، تو جو آڈیو ہوتی ہے تو ہم اس کو سن کر پھر آپ کی جو غلطیاں ہوں گی تو وہ بتائیں گے، ہے نا، اور برا نہیں مانے کوئی بھی، غلطیاں ہماری بتانے سے ہی درست ہوتی ہیں، اگر ہم آپ کو آپ کی یہ سوچ کے آپ کی غلطیاں نہیں بتائیں گے کہ آپ کو برا لگے گا، تو یہاں پڑھنے کا پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ہے نا۔ جی نہیں اپی، آپ غلطیاں بتاتی ہیں تو ہمیں سدھارنے کا بھی موقع ملتا ہے، ہم سدھر بھی جاتی ہیں، غلطیاں پتہ چلتی ہیں تو۔ بالکل بالکل، جزاک اللہ، بلکہ اگر ہم کو کوئی اچھا کہہ رہا ہے تو ہمیں اتنا اچھا فیل نہیں ہونا چاہیے، اگر ہماری جی کوئی غلطی بتا رہا ہے تو وہ زیادہ اچھا فیل ہونا چاہیے کہ ہماری غلطی جی درست ہوگی اگر یہ بتائے گا تو ہمیں، ہے نا۔ جی جی تو بس اس چیز پہ دھیان رکھیں کہ آپ کسی چیز میں ایسا نہ سوچیں کہ یہ ہمارا ایسا غلط بولتی ہیں، یا دیکھیے ہم آپ کو دیکھ نہیں رہے، نہ ہم آپ کو جانتے ہیں، ہم سب ایک جی دوسرے سے بنا دیکھے جڑے ہیں، محبت سے جڑے ہیں، اللہ کے راستے کے لیے جڑے ہیں نا، تو جی اپی، ہمیں کوئی غلط چیز کو اپنے بیچ نہیں آنے دینا ہے، ٹھیک ہے، جی جی انشاءاللہ۔ ہاں۔ تو جو میں نے کہا کہ اس کی پریکٹس کرنا آپ، اور پھر جی تعوذ تسمیہ کی بھی پریکٹس کرنا آپ، ہے نا۔ جی ایسے ہی ہم اگر کریں گے نا درست، تو چھوٹی چھوٹی چیزیں، تو یہ جو ہم حروف درست کر رہے ہیں وہ پورے کلام پاک میں ہم سے پھر درست ہوتے رہیں گے، ہے نا، جی مطلب ان کو ہم جی صحیح پڑھیں گے، پھر جو ایک بار ہم چھوٹی یہ سلام میں اور تعوذ تسمیہ میں ہم جو الفاظوں کو ہم درست کریں گے تو وہ کلام پاک میں آئیں گے، اور ہم اس کو اسی طریقے سے پڑھیں گے پھر انشاءاللہ، ہے نا۔ جی
تو اچھے سے سمجھ میں آ گئی جو چیز میں سمجھانا چاہ رہی تھی آپ کو؟ جی جی اپی ہاں الحمدللہ. تو بس اس میں یہ دیکھنا ہے ہمیں، نورانی قاعدہ آپ آگے پڑھیں گے، یہ تو اپن مخرج پڑھ رہے ہیں تو ان کو ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جو اس میں قاعدے ہیں جیسے زیر زبر پیش کو کس طرح پڑھتے ہیں، الف مدہ یا مدہ واو مدہ کو کس طرح پڑھتے ہیں، یالین واولین کو کیسے پڑھتے ہیں، تو یہ آپ آگے والے لیول میں انشاءاللہ اس نورانی قاعدے میں سیکھیں گے. تو جہاں جہاں کھینچنا ہے وہ میں کھینچ کر بتاتی ہوں آپ کو، تو آپ جب آگے پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کیوں کھینچا ہے نا. ابھی جی ہمیں صرف اپی. ادائیگی پہ دھیان دینا ہے، آگے ہم قاعدے جب پڑھیں گے تو یہ چیز سمجھ میں آ جائے گی ہم کو کہ جی اب یہاں پہ لفظ اللہ کے پہلے با کے نیچے زیر ہے تو ہم کو باریک پڑھنا ہے. اعوذ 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 باللہ، باللہ دیکھیے آپ اس کو ہم نے اس لفظ اللہ کو موٹا نہیں پڑھا ہے نا، کیوں نہیں پڑھا ہم نے؟ کیونکہ اپی زیر ہے. ہاں اس سے سے لفظ پہلے اللہ زیر سے ہے. پہلے ہاں زیر ہے. تو باللہ، صرف لا کو کھینچیں گے ہم، باللہ باللہ من الشیطان. من الشیطان. یہاں بھی دیکھیے آپ کہ یہاں بھی یالین کا قاعدہ ہو رہا ہے، تو شین یا زبر شئی پڑھیں گے، شین یا زبر شئی نہیں پڑھیں گے، ہے نا. جو بھی یہ شئی پڑھتا ہے نا تو وہ دھیان دے کہ شئی نہیں پڑھنا، ہمیں مجہول طریقہ ہوتا ہے، ہمیں شین یا زبر شئی پڑھنا ہے نا. من الشیطان، من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ماشاء اللہ، اچھی کوشش کر رہے ہیں آپ لوگ. اعوذ اعوذ باللہ باللہ من الشیطان من الشیطان. من الشیطان. من الشیطان شے نہیں کہنا، اس کا دھیان رکھنا، شئی کہنا، شئی. من الشیطان من الشیطان الرجیم. الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب اس میں بھی دیکھیے کہ لفظ اللہ سے پہلے میم کے نیچے زیر ہے. بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ. اب ہم آ جاتے ہیں، ہم نے کون سی سورہ پڑھی تھی پچھلی کلاس؟ سورہ فیل پڑھی تھی. اب کون سی پڑھیں گے؟ سورہ قریش. سورہ قریش. آپ لوگ لے کر بیٹھے ہیں جی پارہ یا قرآن شریف جو بھی ہے، تو اس سورہ پہ انگلی رکھ کر دھیان سے حروفوں کو ادا کریں گے ہم انشاءاللہ، ہے نا. جو مشکل لگے تو بیچ میں آپ بتائیے ہمیں کہ یہ تھوڑا سا جو بھی ہو رہا ہو، ڈاؤٹ ہو یا جو بھی ہو آپ بتانا ہے. جی چلیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ دیکھیں آپ کہ یہ جو لام ہے، لام کے نیچے کیا ہے؟
زیر زیر हाँ, तो हम किस तरह पढ़ेंगे इसे? ले ली हाँ, लाम जेर زیر ली। ली उसके बाद क्या है? हमजा हाँ, हमजा कैसे मिल रहा है? या से या سے हमजा या जेर زیر ای ई ई। ای हाँ, ले नहीं पढ़ेंगे, हम ली कहेंगे। लाम जेर ई है, हमजा या जेर ई है, ई ई। لی ای अब लाम का जबर ला है तो इसको खींचेंगे, है ना? کھینچیں گے لی جی ایک الف کے مقدار کھینچیں گے हम्म लीला ली ईला ली ایلا ई ई खींचेगा, ई खींचेगा। जज़म वाली यहाँ से पहले जेर है तो हम इसे खींच कर पढ़ेंगे। हाँ, या मद्दा नहीं, या मद्दा हो रहा है। हाँ, तो खींचने वाला मद्दा होता है और नहीं खींचने वाला लीन होता है ना? لین तो ईला لی ایلا ایلا हाँ, फाजिल फी فی اور زیر فی ईला फी لیلا فی ईला फी। لی ایلا فی लाम के नीचे जेर है, इसको हम बिल्कुल नहीं खींचेंगे। और इसके बाद या मद्दा हो रहा है, खींचेंगे। और अलिफ मद्दा के बराबर होता है ये खड़ा जबर, तो इसको भी। بڑا زبر और जबर जेर जबर पेश की हरकत को हम बिल्कुल नहीं खींचते, तो ये फा है। ली ईलाफी لی ایلا فی ली ईलाफी। ایلا فی हाँ, हम ये नहीं पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ते थे ले ईलाफी, है ना? तो अब हम जो मजहूल तरीके से नहीं पढ़कर हम मारूफ तरीके से पढ़ेंगे कि ला जेर ली, हमजा या जेर ई, ली ईलाफी। لی ایلا हाँ, अब आगे देखिए, काफ पेशकू रा या जबर रई। क्या हो रहा है यहाँ पर? قرئی हाँ, कुरई। قرئی और शीन दो जेर शिन। قریشن अगर चाहें मिला के, अगर चाहें आप तो वैसे पढ़ सकते हैं कुरैशिन। अगर आप चाहें तो यहाँ पर रुक सकते हैं قریش ना। अब हमने जब आयत कर ली है तो दो जेर खत्म हो जाते हैं और उस पे साकिन हो जाता है, तो कुरैश पढ़ेंगे, कुरैश। قریش लीलाफी कुरैश। لی ایلا قریش से नहीं, फी कहिए, फी। क्या कहेंगे? لیلا فی लीलाफी لیلا فی कुरैश قریش लीलाफी لیلا कुरैश। قریش कुरैश नहीं कहेंगे, कुरैश कहेंगे। रा या जबर रई, कुरई, है ना? हमें ये सीखना है, पढ़ने का तरीका सीखना है हमें। अगर हम पहले पढ़ते थे ले इलाफे कुरैश कुरैश, तो ऐसे नहीं पढ़ेंगे हम। ली इलाफी कुरैश, ली इलाफी हाँ, ली इलाफी कुरैश। सब एक साथ बोले जोर से, ली इलाफी कुरैश। لیلا فی قریش अब देखिए, قریش मैं बताऊं आपको कि आप लोग साथ एक साथ कैसे बोल सकते हैं। अब جی आपको जब एक साथ बोलना है तो जैसे ही मैं बोलकर पूरा खत्म करूं, फिर एक साथ आप लोग सब बोले, है ना? جی इलाफिहिम। ایلافہم पे नहीं कहना, फी कहना है, फाजिर फी। इलाफिहिम इलाफिहिम। ایلافہم
अब देखिए री री रा रा को हम हा से मिलाएंगे, लेकिन रा के नीचे क्या है? जेर जेर हाँ, तो किस तरह पढ़ेंगे हम इसे? रिह रेह नहीं पढ़ेंगे, रा रिह हा रा हा जेर रीह, रिह रा हा जेर रीह, रा जेर रिह रीह रिह रीह, रिह लाम जबल्ला रिहला, रिहला रिहला रिहला, रिहला हाँ रिहला, रिहला ता शीन जबरतश, रिहिलतश, रिहलतश रिहिलतश। रिहलतश अब इसको पूरा कैसे करेंगे आप मिलाइए, हमजा तक करके बताइए किस तरह पढ़ेंगे। शितोय वो यही बस हाँ, बस एक साथ बोल के चुप हुआ करें। आप लोग अलग अलग बोलते हैं, वक्त बहुत हो जाता है ना। एक साथ बोले, समझ में आ जाता है। किसी ने क्या पढ़ा है इसको, शितोई, तो बस अगर आपने ये शितोई कर दिया तो वही गलत हो गया, क्योंकि अभी आप देख रहे हैं जब आप गलत बोल रहे हैं। वो जब एग्जाम ने सुनिए, एकदम सुनिए, पहले सुन लीजिए, है ना, पहले सुनिए मेरी बात। अगर आप मोटा पढ़ रहे हैं रिहिलत शितोई, तो ऐसा नहीं पढ़े, है ना, क्योंकि ये ता है। अगर आप ऐसी आदत डाल लेंगे कि रिहिलत शितोई, तो आप एग्जाम में ऐसे ही पढ़ेंगे और फिर आप कहेंगे कि ये तो है, तो है ना। तो हमें किस तरह पढ़ना है? शिताय शिता ए नहीं, शिता हमजा जेर ई होगा, है ना। शिताई रिहिलत शिताई, रिहलतश शिताई हाँ, ये जो कायदे हैं ना, अभी जो ता के ऊपर जो मद लगा है, ये इनको आपको आगे खींचना बताएंगे, कितना कैसे खींचते हैं, इसको कौन सा मद कहते हैं और ये किस तरह से समझ में आता है, पूरा बताया जाएगा आपको। तो आप फिर बहुत अच्छे, मतलब जब आप इसे पढ़ेंगे और फिर कायदे को सीखेंगे ना, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा कि भाई ये इस तरह से ये है, इसलिए हम इसको इतना खींचते हैं, है ना। तो रिहिलत शिताई, रिहलतश शिताई रह नहीं कहेंगे हम, रिहिलत शिताई। रिहलतश किसी किसी का बहुत अच्छा निकल रहा है, किसी किसी का अच्छा। रिहिलत शिताई, रिहलतश शिताई वस्वैफ, स्वाद को हमें हाँ ऐसे निकालना है, स्वाद को, जैसे स्वालीन की गोली का हम नाम लेते हैं तो लीन नहीं कहेंगे, सिर्फ स्व स्व ऐसा बोलेंगे, है ना। वस्वैफ, स्वैफ स्वैफ, हाँ, वस्वैफ वस्वैफ, हाँ वस्वैफ, फलयअबुदू फलयअबुदू, देखिए हाँ, हम ये नहीं कहेंगे बापेश बो, फलयाबो नहीं कहेंगे, बापेश बू कहेंगे, फलयाबू जी। वसैफ में फानी पढ़ेंगे। वस्वैफ आगे आयत आ गई ना, तो अच्छा फा जी। के ऊपर जजम हो गया। जब आयत के पास वाला जो हुर्फ होता है ना, उस वो जब हम आयत करते हैं तो वो वाला हुर्फ साकिन हो जाता है। साकिन मतलब जिस हुर्फ पर जजम होती है ना। तो जब जजम हो जाती है तो वहां आके हम खत्म कर देते हैं, उसको रोक देते हैं। तो सी हाँ, जैसे वाव स्वाद जबर वस, स्वाद या जबर स्वई, वस्वई, फाजिर फी, वस्वैफी, आगे आयत वस्वैफ।
کیونکہ یہ زیر ختم ہو گیا آیت آنے پر، اور وہ فا ہے نا، فا کے اوپر جزم ہو گیا. جزم لگ جائے. ہاں، آیت کرنے پر لاسٹ والا جو حرف ہوتا ہے وہ اس پہ جزم آ جاتا ہے جزم لگ ساکن. جائے. تو ہم وصف پڑھتے ہیں اس طرح. مطلب اور بھی حرف آئیں گے آگے، جیسے بتاؤں گی میں آپ کو آگے جتنے بھی آیت والے حرف ہوں گے تو میں اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی، ہے نا. ویسے آپ جب نورانی قاعدہ پڑھیں گے تو ان چیزوں کے بارے میں آپ کو ہر چیز پتہ چلے گی انشاءاللہ. وصف ہے نا. اب فَلْيَعْبُدُوا، فَلْيَعْبُدُوا فَلْيَعْبُدُوا. ہاں، جیسے با پہ بھی پیش ہے اور دال پہ بھی پیش ہے، تو ہم دال کو تو واو سے ملائیں گے، تو با پیش بو، دال واو پیش دو. فَلْيَعْبُدُوا. ہاں ہاں، اس طرح سے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ رَبَّ هَذَا ذل نہیں کہیں گے، ذل وہ جو ہم نے اس کا جو مخرج پڑھا ہے نا، ذل نرم آواز میں. ہاں، ہاں. اچھا، ذال کا مخرج کیا ہے؟ زبان کی نوک کو دو اوپر کے دو دانتوں کے کنارے میں لگانے سے زال ادا ہوتا ہے. ہاں، ماشاءاللہ. تو ہم جب بول رہے ہیں نا، یہ مخرج زبان کی نوک اور اس کے اوپر کے سامنے کے دو دانتوں کے کناروں میں لگانے سے زال ادا زال ادا ہوتا ہے. تو ہم اس کو اسی طرح ادا کریں گے، ہے نا. ذل رب هذا رب هذا البيت. بای نہیں کہیں گے، با یا زبر بئی، تازر ٹی، تازر ٹی. با یا زبر بئی، تازر ٹی، بیتی. اب آگے آیت آ گئی، تو یہ جو تا کے نیچے زیر ہے یہ ختم ہو گیا اور اس پہ ساکن آ گیا. ساکن سمجھتے ہیں؟ نہیں. ساکن مطلب جزم. جزم کو سکون اور ساکن کہتے ہیں نا. جزم کے اور بھی جزم نام اور ہیں. ساکن ایک ہی ہوتا ہے. جزم سکون، اسی کے جزم کے نام ہے یہ، سکون اور ساکن. جی ہے نا. یہ جو ہلکی چھوٹی سی یا پہ دال بنی ہے نا، با یا زبر بئی پڑھنا ہے نا، تو اس یا پہ جو دال چھوٹی سی دال بنی ہے، ہلکی سی، ہے نا، جی اسی کو جزم کہتے ہیں. اور ہم جب آیت کرتے ہیں تو یہ والی جزم، اسی طرح کی جزم اس لاسٹ والے حرف پر آ جاتی ہے، تو ہم اس طرح اس کو زیر زبر پیش کو ختم ہو جاتا ہے اور وہاں پہ جزم آ جاتا ہے، تو ہم اس کو بیت پڑھتے ہیں، ہے نا. جزم کو ہم سکون بھی کہتے ہیں اور ساکن بھی کہتے ہیں. جب آپ آگے نورانی قاعدہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ ان چیزوں کے نام بھی آپ کو پتہ چلیں گے، قاعدوں کے نام بھی پتہ چلیں گے، اور کس کس حرکت کو، کس کس اعراب کو ہم کیا کیا بولتے ہیں، وہ سب آپ کو پتہ چلے گا انشاءاللہ، ہے نا. اب دیکھیے، اب ہم نے یہاں آیت کر دی ہے، تو اب ہمیں نا آپ سوچیں گے کہ اب ہم اس کو آگے کیسے پڑھیں، تو کیسے پڑھیں گے بتائیں. لذی نہیں پڑھیں گے ہم، الذی پڑھیں گے. ہاں ہاں، الذی اب اسے زال کو اسی طرح پڑھنا ہے ہمیں جیسے اس کا مخرج ہے نا. الذی اطعمہم. اچھا، اب اس میں کیا آ رہا ہے بتائیں. تو ہاں، تو آ رہا ہے، تو اس کا دھیان رکھیے آپ، ہے نا. تو آ رہا ہے نا.
और ऊपर शिताई पढ़ा है तो हमने उसे शिताई मोटा नहीं करना, बिल्कुल शिताई पढ़ना है, री हिलत है शिताई, है ना। जी और अब यहाँ पर आ गया तो अब हम इसको मोटा पढ़ेंगे। अतो अतुअमहुम अतुअमहुम, क्योंकि अच्छा हम ये जो हा है दो चश्मी हा, अब हम कौन से वाली मीम से मिलाएंगे ये बताएं आप। आगे वाली नीम से कौन सी वाली मीम? अपी मीम आगे जे वाली नीम तशदीद वाली मीम से। हाँ हाँ, तशदीद वाली मीम से मिलाएंगे, क्योंकि जज़म छोटा होता है, तशदीद बड़ी होती है, और जब ये दोनों एक साथ आ जाएं तो हम तशदीद वाले हुर्फ को मिलाकर पढ़ते हैं, ना, जज़म को छोड़ देते हैं। जी अपी। तो अब हम दो चश्मी हा को हम तशदीद वाली मीम से मिलाएंगे तो मुशद्दद हो जाएगा, तो नाक में हम आवाज को क्या करेंगे? छुपाएंगे। छुपा कर नहीं, पढ़ेंगे। छुपाएंगे नहीं, रोक कर छुपाएंगे नहीं, रोकेंगे। हाँ, अब और तो ये थोड़ा थोड़ा सा मैं बताती हुई चल रही हूँ, आपको आगे आसानी होगी। अब मैं पढ़ूंगी तो आप कहेंगी कि ये ऐसा क्यों पढ़ रही हैं, तो इसलिए मैं थोड़ा सा बता रही हूँ, है ना। म्यूजू, अब हम इसे मिन नहीं कहेंगे, है ना, अब हम इसे पढ़ेंगे म्यूजू। किसी किसी को शायद पता होगा कि मैं ऐसे क्यों पढ़ रही हूँ। हाँ, किसी ने एक ने तो सही बोला। जी अपी यहाँ अफवाह हो रहा है। माशाल्लाह। से आ रहा है। ये आवाज को छुपाएंगे ना। हाँ माशाल्लाह। हाँ, तो हम इसको जैसे इख्फा ऐसे होता है कि जबान ना आगे पीछे कहीं नहीं टच होती, बिल्कुल अतर रहती है। म्याऊ म्याऊ जू, ऐन की आवाज आना चाहिए, म्याऊ जू। अब आप चाहें तो म्याऊ जू यूं भी पढ़ सकती हैं, क्योंकि ऐन के नीचे दो जेर हैं और आगे वाव आ रहा है, ये भी एक कायदा है, आगे आप जब पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह मालूमात होगी आपको कि यहाँ भी एक कायदा लगता है कि हम म्याऊ जू यूं पढ़ेंगे। अगर आयत नहीं करेंगे तो आयन को वाव से मिलाकर पढ़ेंगे, और अगर आयत करेंगे तो आयन पे आकर रुक जाएंगे, म्याऊ जू, है ना। वआमनहुम वआमनहुम, देखिए अभी आप तो टोका ही नहीं कि आप ये इस मीम से मिलाएंगे। हम तशदीद वाले वो जज़म वाले मीम से नहीं मिलाएंगे, हम यहाँ भी तशदीद वाले मीम से मिलाएंगे। हाँ, तो वहां भी हम आमनहुम वआमनहुम, अब क्या कहेंगे हम यहाँ पर? मिन खौफ, यहाँ पे हम नून की आवाज को जाहिर करके पढ़ेंगे, मिन खौफ। अच्छा, तो यहाँ फा के नीचे दो जेर हैं, तो अब क्या होगा यहाँ पर? आयत हो गई। हाँ, आगे आयत हो गई तो दो जबर खत्म हो गए और फा के ऊपर जसम आ गया, यानी साकिन। हाँ, साकिन आ गया। तो जब भी हम आयत करते हैं तो जो दो जेर दो पेश एक जबर एक जेर एक पेश सब खत्म हो जाता है, सिर्फ जबर जो होते हैं उसमें से एक जबर बचता है और एक खत्म हो जाता एक है। खत्म हो जाता है और एक हाँ बचता है, ऊपर खत्म हो जाती है। हाँ, मिन मिन खौफ। हाँ, ये हम खींचेंगे नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, खौफ पे
वालिन तीसरा हो रहा है। हाँ लीन हो रहा है नहीं खौफ पे हा हा वाव जबर खौ वाव खौ। जजम वाली वाव से पहले जबर है तो हम इसको वावलीन हो रहा है तो हम इसको बिल्कुल वावलीन नहीं खींचेंगे, जल्दी पढ़ेंगे है ना। जल्दी पढ़ेंगे। मिन खौफ मिन खौफ, मिन खौफ मिन वाव की आवाज खौफ, आना चाहिए। मिन खौ खौफ, खौफ कहिए खौफ में खौफ, जहाँ हम इज्जे करेंगे ना मिन खा वाव खौफ, जबर खौ मिन खौफ, नहीं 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 मिन खौफ, खौफ कहेंगे खौफ। खौफ, हाँ मिन खा खौफ, वाव खा खा जबर खौ खाओ खौ कहेंगे खौ नहीं कहेंगे वाव की आवाज निकाले खौ खौफ, खौ खौफ, दोनों होठ गोल होंगे मिलेंगे नहीं खौ। खौफ, हाँ मिन खौफ मिन खाओ खौफ, मिन खौफ नहीं खौफ, खौफ खा वा जबर खौ खाओ फा दो जेर फिन फा दो जैसे सिरफिन, खौफिन। खौफ, आगे आयत आगे मिन खौफ। मिन खौफ, खौफ, हाँ ये जो आयतें हैं ना ये भी आपको बताई जाएंगी कि कहाँ पर रुकना है, कहाँ पर बहुत ही जरूरी है कि बस रुकना ही है आपको, अगर नहीं रुके तो आपकी पूरी माने तब्दील हो जाएंगे आयत की। और कहाँ बिल्कुल नहीं रुकना, अगर रुक गए आप तो वहां तब्दील हो जाएगा। और कहाँ रुक सकते हैं कहाँ नहीं रुक सकते, कहीं जायज है रुकना कहीं नहीं है। और बहुत सी चीजें आपको आगे इंशाल्लाह नूरानी कायदे में बताई जाएंगी है ना। इंशाल्लाह। तो आपको समझ में आया ये जो मैंने समझाया आपको। जी हाँ जी तो जी, अब आप हाँ अब आप कोशिश करना कि जब आप फ्री बैठे तो इस सूरा को जो हम पढ़ते हैं उसको उसी तरह से कोशिश करें पढ़ने की। और जब आपके आपके अच्छे से आपकी जबान पे वो चढ़ जाए तो 2 आयत या 1 आयत जैसा भी आप कर सकते हैं वो डालें, जो भी आप, मगर मखरज सही अदा होना चाहिए उसकी। कहाँ ता है कहाँ तो है कहाँ स्वाद है कहाँ दो सीन है सा है, ये चीजें सब आपकी उसी तरह आइन और है और हा है ना, कौफ और काफ, ये चीजों का ध्यान रखकर आप जितना आपसे हो सके उतना डालें है ना। ये कोई जबरदस्ती नहीं है कि भाई आप बहुत सारा डालें या आप भाई बहुत बहुत बार डालें। हफ्ते में आपको एक ही बार डालना होता है तो उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करके जितना बस की हो उतना प्रैक्टिस करके डालें है ना। जी इंशाल्लाह इतना तो हम वक्त निकाल ही सकते हैं कि जो हमारी 2 क्लासें मंडे ट्यूसडे की क्लास के बाद हमको मिलते हैं, वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे, हाँ 2 दिन दिए हैं ना, वेडनेसडे और जी। थर्सडे। तो थर्सडे तक का है टाइम अभी होमवर्क का, 9 कौन बजे से तक। कहाँ तक है? 9 मतलब बजे ये तक 9 बजे तक का है, थर्सडे 9 बजे तक थर्सडे 9 बजे तक। हाँ 9 बजे तक का टाइम है। तो आप है ना इसकी प्रैक्टिस करें, मंडे ट्यूसडे को ना डालकर उसके बाद जो 2 दिन है उसमें आप प्रैक्टिस करके जब वक्त मिले डाल दें है ना। तो जी इंशाल्लाह आपकी अटेंडेंस लगेगी और आपकी गलतियों को भी आपको बताया जाएगा इंशाल्लाह है ना। जी इंशाल्लाह। अल्लाह। तो और किसी को कोई डाउट हो या कोई और पता नहीं हो रहा हो, जो भी परेशानी हो तो शेयर करें आप अपना, रखें नहीं अभी अपने एक से। बार ता और तोए वाली ता में फर्क बता दीजिए थोड़ा सा। हाँ देखिए जो हम ता पढ़ते हैं ना दो जिस पे 2 वो होते हैं नुक्ते ता है ना, उस पे पर नहीं होता तो हम सीधे ता पढ़ते हैं। रिहिलत शिता, रिहिलत शिता है ना। जो नॉर्मल ता पढ़ते हैं हम 2 नुक्तों वाली ता अलिफ बा जी ता, जी। तो उसको हम रिहिलत शिता ता पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? शिता ता हाँ ता पढ़ के बताइए ता, ता जबर ता। ता ता हाँ हाँ ये नॉर्मल आपकी ता हो गई रिहिलत शिता है ना। अब उसके आगे ही, हाँ
तो मत करना, आप उसको रिहलत शितो मत करना, शिता करना, शिता पढ़ना है ना, रिहलत शिता। हाँ, अगर आपने मोटा कर दिया तो बस फिर फंस गए आप। अगर पूछ लिया कि यहाँ क्या है तो आप पढ़ेंगे, क्योंकि आपकी आदत है मोटा पढ़ने की। तो आप तो पढ़ेंगे तो आप तो ही बताएंगे, आप ता पढ़ेंगे तो ता बताएंगे, है ना। अब आपने पढ़ा रिहिलत शिता, है ना। उसके बाद आपने तो पढ़ी। अब हम जी ये जो दूसरी आयत है, ये वाली, ये दूसरी आयत में हम ये क्या है, तो अत अमाहुम नहीं पढ़ेंगे हम इसे, क्योंकि तो है यहाँ पे। जब हम तो कहेंगे तो अब तो हो जाएगा, है ना। थोड़ा मोटा पढ़ा जाएगा। अब तो अमाहुम। अब ता पढ़े, ता तो आ रहा है फर्क समझ में, ता और तो में। हाँ, ता बारीक पढ़ी जाती, नॉर्मल ता, है ना, ता। मोटी पड़ी जाती है। हाँ, जो ता का मखरज है ना, जो ता का मखरज है, आप उस मखरज को पढ़िए और उस हिसाब से अदा करने की कोशिश कीजिए। जबान की नोक और ऊपर ऊपर के के सामने सामने दांतों की जड़ में लगाना। दांतों की, हाँ, जुबान की नोक को। हाँ, तो जब आप इससे अदा करेंगी ना ता, तो देखिए जबान की नोक को आप सामने के दो दांतों की जड़ में टच करिए और ता अदा करिए, है ना। ता अदा हो गया। अब उसी को हम थोड़ा सा मोटा पढ़ेंगे। तो, हाँ, तो ता, तो रिहिलत शिताई। अब हम तो पढ़ेंगे। अब तो अमहुम, अब तो अमहुम। जो साहिबा पूछ रही थी उनको समझ में आ रही है ये चीज? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। एक बार तो पूरा पढ़ा दीजिए। क्या पढ़ा दूं? यही ये यही सूरा वाली पढ़ा रहे सूरत हैं? जी अच्छा एक अच्छा। बार पूरी। ली इलाफी, सबसे पहले तो हमें ले नहीं कहना, हमें ली कहना है ना। इलाफी कुरैश। हाँ, रा या जबर रई है ना, तो इसलिए हम कुरैश पढ़ेंगे। इलाफी कुरैश इलाफिहिम रिहिलत शिताई वस्सैफ फल यअबुदू रब्ब हादल बैत الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف
آیا سمجھ میں؟ جی جی اپی الحمدللہ. اپی تو جی یہ جو اطعمہم من اس کو تو ہم نے نون میں اخفا کر لیا. اب یہ وَأَمَنَهُم کے پاس جو من خوف ہے تو من اس میں یہاں اخفا پہ نہیں ہوگا. اظہار ہو رہا ہے، یہاں اظہار اظہار ہو ہو رہا رہا ہے تو نون کی آواز کو ہم ظاہر کر کے پڑھ رہے ہیں نا، ظاہر کر من. کے پڑھیں گے. جی جی ہاں یہاں اظہار ہو رہا ہے تو ہم من پڑھ حروف رہے وہ ہیں. اظہار کا خواہ آیا ہے نا. ہاں اظہار کا نہیں، حرف حلقی کا خو آیا ہے. ہاں یہ حرف حلقی کا خا آئے گا تو یہاں پہ نون کو ظاہر کریں گے. ہاں من خوف. جی من خوف. تو اچھے سے سمجھ میں آ گئے سب کی؟ جی جی اپی. ہاں اب ایسا کرنا آپ کی ان کی پریکٹس کر کے جب آپ ڈالیں گے نا سبق، جی تو انشاءاللہ اس پہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا غلطیاں ہیں آپ کی، اور کیا درست بھی پتہ چلے گا کہ کیا چیز صحیح مطلب پریکٹس کی ہے آپ نے اور کس چیز کی غلط پریکٹس کی ہے. تو پھر انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں اس کو ڈسکس کریں گے. جی انشاءاللہ. چلیے اب میں جلدی سے آپ کو نام بولتی ہوں کیونکہ اب وقت ہو رہا ہے دوسری کلاس کا، تو اٹینڈنس کر لیتے ہیں انشاءاللہ. رحمت نور صاحبہ، جلدی جلدی بولے ہیں نا. رحمت نور صاحبہ اپی نہیں انہوں ہے نے موجود؟ اٹینڈنس دی ہے گروپ میں. اچھا اچھا اچھا. یسرا خان، یسرا صاحبہ نہیں یہ موجود ہے. ہاں تو اب امرین متین صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لبیک. رحمت اللہ ہی. جی میں لیو لے لوں، مہمان آ گئے گھر میں. جی جی بالکل اٹینڈنس ہو گئی. آپ لے لیں. آفرین اظہر، آفرین صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم لبیک اپی. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشرا منصوری، اشرا صاحبہ. لبیک. جی. اور صدف خان، یہ تو ہوں گی نہیں شاید. صدف خان نہیں ہیں. اور صدف کلیم صدف کلیم، صدف صاحبہ نہیں ہیں. اور حمیرہ صاحبہ کا میسج آیا تھا آج بھی، شاید بزی ہیں وہ کہیں. چلیے. اور گلناز صاحبہ، گلناز صاحبہ نہیں ہیں. اور صبا فاطمہ، صبا فاطمہ نہیں ہیں. رقیہ منصوری، رقیہ صاحبہ، رقیہ صاحبہ موجود ہیں؟ لبیک اپی. جی وہ میں نے سوچا آپ کی آواز نہیں آ رہی ہوتی تو ہیں آپ ماشاءاللہ. امرین حکیم، امرین صاحبہ امرین حکیم صاحبہ نہیں ہے موجود. تبسم صاحبہ، جی لبیک اپی. تبسم صاحبہ سبق ڈالیں آپ اور چھٹیاں کم کر دیں، بہت زیادہ چھٹیاں ہو گئی ہیں آپ کی، ہے جی نا. اپی. کلاسز لیں، ہے نا. روبینہ صاحبہ، روبینہ اشفاق. جی اپی لبیک. جی. انیسہ بی، انیسہ صاحبہ. لبیک. ماشاءاللہ انیسہ صاحبہ ماشاءاللہ آپ کی اٹینڈنس اچھی ہے. نازش حسن، نازش صاحبہ. عشرت منصوری، عشرت لبیک صاحبہ. اپی. جی. اپی لیو ہو اور جائیں ہم. جی جی بالکل بالکل. رخسار صدیقی، اگر ضروری ہو تو ہو جائیں، نہیں تو دعا پڑھ کے ہو جائیں. اپی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. جی جی بالکل ہو جائیے، ٹھیک ہے. رخسار رخسار صدیقی، رخسار صاحبہ نہیں موجود. سائمہ بیگم، سائمہ بیگم نہیں ہے موجود، کافی ٹائم ہوا ہے ان کو. جی جی بالکل دیکھ لیا میں نے. نورین پٹھان صاحبہ، جی نورین لبیک صاحبہ. اپی. ارے ماشاء اللہ آج تو آپ ہی میں وہ نہیں ایبسینٹ لگا رہی تھی. نہیں کیا اپی میں بات ہے. نیو ہوں. اچھا نیو والی، آپ کا نام بھی نورین ہے؟ جی اپی نورین نورین ہے. اور آپ کا سرنیم کیا ہے؟ خان. نورین، نورین خان. اچھا اچھا اچھا. تو یہ آپ کی بات ہو گئی طلعت صاحبہ سے؟ جی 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 اپی بات ہو ہو گئی. گئی ہے، میں نے ایڈ کر لیا ہے. فارم بھی آپ کو سینڈ کر دیا ہے میں نے صبح. اچھا اچھا یہ یہی نورین والی پٹھان ہے. نہیں ہے، یہ نورین خان. ہاں ہاں جی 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 ہاں نورین خان. چلیے ٹھیک ہے. اور ہے نا فصیحہ صاحبہ، یہ بھی نہیں ہے موجود.
اور مہناز فاطمہ، یہ تو ہے ماشاءاللہ. جی لبیک جی اپی. جی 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 اس کی تو فیس جمع ہوگی، اس کے لیے لیول جی. اب آ جائیں اپی جوہی صاحبہ. جوہی جی لبیک اپی جی آپ اٹینڈنس جی. لے لیجئے، وہ ہے نا ایک نمبر ایڈ کرنا ہے مطلب. ایک سیکنڈ، ہاں رک جائیے. نبیہہ خان، جی نبیہہ لبیک صاحبہ. اپی. جی جی نبیہہ لبیک. صاحبہ آپ موجود ہیں؟ ماشاء جی اللہ آپ کی لبیک. تو بہت پہلی کلاس ہے یہ آپ کی. اپی میں 2-3 کلاس ہو گئی میری یہ. لیکن آپ کی ایک بھی اٹینڈنس میں آپ کی تو ہے ہی نہیں ہے. میں ہر بار آپ کا نام پکارتی ہوں اور آپ کی آواز ہی نہیں آتی ہے. پہلا پی بنا ہے آپ کا بھی. نفیس اپی کی اٹینڈنس نہیں ہے. وہی ہم کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک کی جو اٹینڈنس ہے اس میں پہلا پی. جب ابھی میں آپ کو اے بنانے والی تھی، آپ کی آواز آ گئی تو میں نے اس کو پی کرا ہے. ابھی تک ایسا لگ رہا ہے مجھے کہ آپ نے کلاس نہیں لی ہے. آپ کو کلاس پتا لی. ہوگا آپ نے کتنی کلاسز لی ہیں؟ میں نے ہے نا کتنے مطلب ہے نا مطلب آج ہی کے دن لیتی ہوں میں. مطلب یہ 3 ہفتے ہو گئے آج ہی کے دن، یہ ہفتہ ہاں تو ملا کے. آپ ہے نا بولا کریے جب اٹینڈنس ہوتی ہے نا تو آپ آواز سے، جیسے آج آپ بولی ہیں ایسی بولا کریے، ہے نا. چلیے آپ کہہ رہی ہیں تو میں آپ کی اتنی اٹینڈنس کر دوں گی. ایک ہی کلاس لیتی ہیں آپ؟ جی میں آج تو پیر کے دن بول رہی تھی نا میں کہ پیر صاحب کی مسجد میں جاتی ہوں تو وہاں سے میں اچھا لیٹ آتی ہوں. اچھا اچھا چلیے ٹھیک ہے. اب آپ کوشش کریے کہ اٹینڈنس ہو تو آپ بولیں، ہے نا. جی شہانہ خان، شہانہ خان. جی جی ہماری اٹینڈنس لگی خان. میں آواز میں نام بول رہی ہوں، دیکھنا آپ کا نام آئے اور نہیں آئے تو بتانا. شہانہ خان اور غفرانہ خان. جی اپی لبیک. جی. اور نشاط علی، نشاط علی، نشاط صاحبہ. نشاط صاحبہ موجود نہیں ہیں. عرشی صاحبہ. جی اپی لبیک. جی. اور عنایا. یہ شلوار کرتا یہ جو بات کر رہے ہیں تو وہ اپنا مائک بند کر کے بات کر لیں، ہے نا. آپ کی آواز سب سن رہے ہیں. عنایا صاحبہ. عروج ذیشان صاحبہ، عروج صاحبہ جی موجود ہیں؟ پریزنٹ پریزنٹ. جی جی جی. مسکان خان، مسکان صاحبہ، مسکان صاحبہ. آفرین عاصم، آفرین صاحبہ، آفرین صاحبہ. عاصم سر نیم ہے ان کا، نہیں ہے. فاقیہ، جی فاقیہ صاحبہ، فاقیہ صاحبہ ہیں. جی لبیک. جی. اور تمنا صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صفیہ اقتدار، صفیہ صاحبہ. جی لبیک. جی. صابرین، صابرین صاحبہ. آپ کا سر نیم کیا ہے؟ ناہدہ صاحبہ. جی جی. جی وہ ادیبہ اس کلاس میں نہیں ہے، ادیبہ حسین اچھا اچھا. فرسٹ ادیبہ لیول حسین. میں نہیں ہے وہ. اچھا اچھا. اس سے جی پہلے ان جی. کا نام آ گیا تھا تو شاید ہاں آواز نہیں دی میں نے جب بھی بولا تھا. اچھا اچھا. نہیں صابرین، صابرین بولا ہے میں نے ابھی فی الحال. صابرین بولا ہے. ہیں صابرین صاحبہ؟ جی جی. نہیں ہے صابرین صاحبہ. آفرین لطیف، آفرین صاحبہ. جی لبیک. جی. اور نائدہ ادیبہ. صاحبہ، حمیرہ جی سعید صاحبہ کی اٹینڈنس لگا دیجیے. جی جی چیٹ جی باکس میں لکھا ہے، وہ اس پر ہیں، ڈیوٹی پر ہیں، ہاں لکھ رہی جی جی میں نے لگا دی ہے ان کی. اور نفیسہ خان، نفیسہ صاحبہ. جی لبیک. جی. اور فرحین خان، فرحین خان. نہیں ہے فرحین خان. سائنہ، سائنہ صاحبہ. یہ تو ابھی تک آئی نہیں ہے، ایک بھی کلاس نہیں ہے ان کی. اور ربینہ منصوری جو نئی ہیں ابھی، ربینہ منصوری صاحبہ. لبیک اپی.
जी। अच्छा, अब किसका किसका नाम नहीं आया बताएं जल्दी। ये कौन साहिबा हैं, प्लीज अपना माइक बंद कर लीजिए। जो भी साहिबा हैं अपना माइक बंद करके बातें कर लीजिए, सब आपके घर की बातें सुन रहे हैं। नूरीन खान, तो और कोई है जिनका नाम नहीं आया? नाजिया आजी से ऐड हुई है, नाजिया। नाजिया, जी। तो अभी तो उन्होंने बोला नहीं कि हमारा नाम नहीं आया। तो वो मतलब अभी हट गई हैंगी, शुरू में अच्छा ज्वाइन किया था उन्हें जी। अच्छा अच्छा। तो अब नई है, नहीं आ रही है। हाँ जी। तलत साहिबा सुन रही हैं? जी। कौन नई नई स्टूडेंट है ये अनीसा भी साहिबा? जी जी, आज से ही ज्वाइन हुई है। तो कितनी देर ज्वाइन हुई थी ये? अभी ली थी उन्होंने थोड़ी देर के लास्ट शुरू में। आज फर्स्ट क्लास थी उनकी? जी। क्या नाम है उनका? नाजिया। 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 तो पहले आज तो उनकी प्रेजेंट नहीं लगाएंगे क्योंकि वो उन्होंने अपना इंट्रोडक्शन भी नहीं दिया और वो क्लास से बिना इजाजत लिए चली गई। आज उनकी प्रेजेंट नहीं लगाई जाएगी। अब इंशाल्लाह वो अगले जी हफ्ते जुड़ेंगी तब प्रेजेंट लग जाएगी। अभी नाम लिख लेते हैं और आप उनका जी, फॉर्म भिजवा दीजिए। नाम फॉर्म नंबर भरना वगैरह पड़ेगा। ग्रुप पर उनसे कह दीजिएगा जी कि भेज दें। जी, ठीक है। भेज तो देंगी वो ना वो? आप बता दीजिए आप उनको कैसे भेजना है फॉर्म। है वो? जी हैंगी नहीं। हाँ, कैसे करना है। देखें यामीन, यामीन आवाज दे रहा है, सुनो। अस्सलाम हाँ वालेकुम यामीन आया। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप किसी ग्रुप में हैं? आईआईएफ के कॉमन ग्रुप में है किसी में? जी किसी में भी नहीं है। किसी में भी नहीं है। तो ऐसा करिए कि आप अनीसा बी साहिबा को अपना नंबर बता दीजिए तो वो है ग्रुप में। तो वो आपका जी नंबर और आपका नाम वहां सेंड कर देंगी, फिर मैं आपको जी, ऐड कर लूंगी, उसके हुमेरा बाद आप फॉर्म फिल कर हुमेरा दीजिएगा। अपनी को सेंड कर दिया है नंबर। हाँ, तो हुमेरा साहिबा को कर दिया है तो ठीक है, फिर मैं उनसे ले लूंगी। जी ठीक है। ठीक है ना? नाजिया नाम है ना आपका? नाजिया। जी जी ठीक है ठीक है। अब आप जी, हैं तो आप यहाँ इस पर तो नंबर फिर पे। आप अपनी प्रेजेंट खुद क्यों नहीं दे रही थी? जी वो लीव हो गई थी। अच्छा, आप दूसरे फोन से थी तो अब लगवा देते हैं जी आपकी प्रेजेंट। आप जी पहला दिन था इसलिए, अब आप खुद हैं ही नहीं तो कैसे लगाएंगे? लगा दीजिएगा जी इनकी प्रेजेंट। आप रेगुलर क्लास लेंगी ना आगे? जी लेंगे ठीक है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। चलिए, दूसरी क्लास का भी टाइम हो रहा है, थोड़ा जल्दी कर लीजिए ना आप लोग। जी आप फॉर्म सेंड कर दीजिएगा। जी जी। पहले आप ऐड तो हो जाइए। हुमेरा साहिबा से मैं नंबर ले लूँ, नहीं तो फिर फॉर्म में कहाँ जी भेजूंगी आपको, है ना? पहले नंबर ले जी लेती हूँ। जी ठीक है, शुक्रिया। अरे चलिए दुआ पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह। आप ये एक नंबर और ले लीजिए, एक करना है इनको भी। तलत किसको? साहिबा देख लें। जी, ये जूही साहिबा की भी लगा दीजिएगा अटेंडेंस। उनका माइक नहीं चल रहा, वो लिख रही हैं चैट में। जी, जी जी। आप क्या कह रही हैं? जो भी साहिबा बात कर रही थी। अभी हम ये बोल रहे हैं नंबर ऐड करना है। रुबीना अशफाक बोल रहे हैं हमारे साइड में भाभी, तो उनका नंबर ऐड करना है। नंबर दे रही अच्छा, हूँ तो अपना, हाँ, तो उनको भी रुबीना ज्वाइन साहिबा होना है। आप ऐसा करिए, उनका नंबर और नाम है ना ग्रुप में डाल दीजिएगा। जी जी ठीक है ना? इंशाल्लाह मैं जी उनको ऐड कर जी जी लूंगी, जी फिर फॉर्म जी फिल जी करवा लेंगे उनसे। आप भेज दीजिएगा उनका जी नाम जी और एपी नंबर जी ग्रुप पर, है ना? जी ठीक है, जी चलिए। जी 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 जी। चलिए दुआ पढ़ लें। जी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना रब्बना तक़ब्बल मिन्ना रब्बना इन्नक तक़ब्बल मिन्ना
आप लोग एक साथ पढ़ा करिए ना, एक पढ़ चुकता है फिर दूसरा शुरू करता है तो ये तो अच्छा नहीं लगता है ना, एक साथ पढ़ा करिए। रब्बना तकब्बल मिन्ना, ربنا ربنا تقبل تقبل منا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم إنك إنك أنت أنت السميع السميع العليم العليم وتب علينا وتب وتب علينا علينا إنك أنت إنك إنك أنت التواب الرحيم التواب التواب الرحيم الرحيم سبحان ربك سبحان ربك رب العزة رب رب العزة عما يصفون عما يصفون عما نہیں عما يصفون عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعليكم السلام ورحمة السلام الله علیکم وبركاته. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ارسال